support progressive journalism, like, share and subscribe to our YouTube channel. Don't forget to press the bell icon for latest updates. सालार डिजिटल पर 26 आयत का खुलासा सीरीज़ की चौथी किस्त में हमारे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन का खैर मक़दम है। नाज़रीन, आपको ये सीरीज़ कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपकी आरा का भी इंतज़ार रहेगा। आज सबसे पहले सूरत अल-बक़रा की आयत 191 का अंग्रेज़ी तर्जुमा पेश है। चैप्टर 2 वर्स 191। And kill them wherever you find them and turn them out from where they have turned you out. And al-fitna is worse than killing. And fight not with them. And fight not with them at al-Masjid al-Haram, the sanctuary at Mecca, unless they fight you there. But if they attack you, then kill them. Such is the recompense of the disbelievers. इस आयत के उर्दू तर्जुमे से पहले एक नज़र पस मंज़र पर डालते हैं। हिजरत से क़ब्ल जब तक मक्के में इस्लाम की दावत दी जाती रही, ख़िताब बेशतर मुशरिकीन अरब से था, जिनके लिए इस्लाम की आवाज़ एक नई और गैर मानूस आवाज़ थी। अब हिजरत के बाद साबिक़ यहूदियों से पेश आया, जिनकी बस्तियाँ मदीने से बिल्कुल मुत्तसिल ही वाक़ थीं। ये लोग तौहीद रिसालत, वही, आखिरत और मलाइका के कायल थे। उसूलन उनका दीन वही इस्लाम था जिसकी तालीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे थे, लेकिन सदियों के मुसलसल इन्हितात ने उनको असल दीन से बहुत दूर हटा दिया था। उनके अक़ायद में बहुत से गैर इस्लामी अनासर की आमेज़िश हो गई थी, जिनके लिए तौरात में कोई सनद मौजूद न थी। ख़ुद तौरात को उन्होंने इंसानी कलाम के अंदर गलत मलत कर दिया था, अपनी मनमानी तावीलों और तफसीरों से मस्क कर रखा था, और अपने इस बिगाड़ से उनको ऐसी मोहब्बत थी कि वो किसी इस्लाह को कबूल करने पर तैयार न होते थे। ये लोग हकीकत में बिगड़े हुए मुसलमान थे, जिनके यहाँ बिदतों और तहरीफ़ों, मूशगाफियों और फ़िरक़ाबंदियों, खुदा फरामोशी और दुनिया परस्ती की बदौलत इन्हितात इस हद को पहुँच चुका था कि वो अपना असल नाम मुस्लिम तक भूल गए थे, महज यहूदी बनकर रह गए थे। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुँचे तो अल्लाह ताला ने आपको हिदायत फरमाई कि उनको असल दीन की तरफ दावत दें। यहूदियों की तारीख़ और उनकी अखलाक़ी और मजहबी हालत के अलावा हकीकी दीन के उसूल पहलू ब पहलू पेश किए गए। एक पैगंबर की उम्मत के बिगाड़ की नौयत क्या होती है, रस्मी दीनदारी के मुकाबले में हकीकी दीनदारी किस चीज़ का नाम है, दीन हक़ के बुनियादी उसूल क्या हैं, और खुदा की निगाह में असल अहमियत किन चीज़ों की है। मक्के में तो मामला सिर्फ़ उसूल दीन की तबलीग और दीन कबूल करने वालों की अखलाक़ी तरबियत तक महदूद था। हिजरत के बाद इस्लाम और कुफ्र की कशमकश भी एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी थी। मुसलमानों ने एक छोटी सी आज़ाद रियासत क्या क़ायम कर ली। सूरत हाल ये हो गई कि एक तरफ एक छोटी सी बस्ती थी और दूसरी तरफ तमाम अरब, और इसी मरहले में एक नया उनसर भी ज़ाहिर होना शुरू हो गया था, और ये मुनाफ़िकीन का उनसर था। मुनाफ़िक़त पर हम अपनी पिछली अक़सात में भी बात कर चुके हैं। मुख्तसरन यहाँ भी पेश है कि निफ़ाक़ के इब्तदाई आसार मक्के के आखिरी ज़माने में भी नुमायाँ होने लगे थे। मदीना पहुंचकर इस किस्म के मुनाफ़िकीन के अलावा चंद और किस्मों के मुनाफ़िक़ भी इस्लामी जमात में पाए जाने लगे। एक किस्म के मुनाफ़िक़ वो थे जो क़तन इस्लाम के मुनकर थे और महज फितना बर्पा करने के लिए जमात मुस्लिमीन में दाखिल हो जाते थे। दूसरी किस्म के मुनाफ़िक़ वो थे जो इस्लामी जमात के दायरा इक़्तिदार में घिर जाने की वजह से अपना मफाद इसी में देखते थे कि एक तरफ मुसलमानों में भी अपना शुमार कराएं और दूसरी तरफ मुखालिफीन इस्लाम से भी रब्त रखें, ताकि दोनों तरफ के फ़वाइद हासिल करें और दोनों तरफ के ख़तरात से महफूज रहें। तीसरी किस्म उन लोगों की थी जो इस्लाम और जाहिलियत के दरमियान मुतरद्दिद थे। उन्हें इस्लाम के बरहक होने पर कामिल ईमान न था, मगर चूँकि उनके कबीले या ख़ानदान के बेशतर लोग मुसलमान हो चुके थे, इसलिए ये भी मुसलमान हो गए थे। चौथी किस्म में वो लोग शामिल थे जो अम्र हक़ होने की हैसियत से तो इस्लाम के क़ायल हो चुके थे, मगर जाहिलियत के तरीक़े और अहाम और रस्में छोड़ने और अखलाक़ी पाबंदियाँ कबूल करने और फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों का बार उठाने से उनका नफ्स इनकार करता था। सूरत अल-बक़रा की नुज़ूल के वक्त उन मुख्तलिफ़ अक़साम के मुनाफ़िक़ीन के ज़ुहूर की महज़ इब्तिदा थी।
اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف صرف اجمالی اشارات فرمائے ہیں۔ بعد میں جتنی جتنی ان کی صفات اور حرکات نمایاں ہوتی گئیں، اسی قدر تفصیل کے ساتھ بعد کی صورتوں میں ہر قسم کے منافقین کے متعلق ان کی نوعیت کے لحاظ سے الگ الگ ہدایات بھیجی گئیں۔ اس پس منظر کو ذہن نشین کرتے ہوئے آیات کا اردو ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اور تم اللہ کی راہ میں ان لوگوں سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں، یعنی جو لوگ خدا کے کام میں تمہارا راستہ روکتے ہیں اور اس بنا پر تمہارے دشمن بن گئے ہیں کہ تم خدا کی ہدایت کے مطابق نظام زندگی کی اصلاح کرنا چاہتے ہو، اور اس اصلاحی کام کی مزاحمت میں جبر و ظلم کی طاقتیں استعمال کر رہے ہیں، ان سے جنگ کرو۔ اس سے پہلے جب تک مسلمان کمزور اور منتشر تھے، ان کو صرف تبلیغ کا حکم تھا اور مخالفین کے ظلم و ستم پر صبر کرنے کی ہدایت کی جاتی تھی۔ اب مدینے میں ان کی چھوٹی سی شہری ریاست بن جانے کے بعد پہلی مرتبہ حکم دیا جا رہا ہے کہ جو لوگ اس دعوت اصلاح کی راہ میں مزاحمت کرتے ہیں، ان کو تلوار کا جواب تلوار سے دو، مگر زیادتی نہ کرو کہ اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ ان سے لڑو جہاں بھی تمہارا ان سے مقابلہ پیش آئے، اور انہیں نکالو جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا ہے، یعنی تمہاری جنگ نہ تو اپنے مادی اغراض کے لیے ہو، نہ ان لوگوں پر ہاتھ اٹھاؤ جو دین حق کی راہ میں مزاحمت نہیں کرتے، اور نہ لڑائی میں جاہلیت کے طریقے استعمال کرو۔ عورتوں اور بچوں اور بوڑھوں اور زخمیوں پر دست درازی کرنا، کھیتوں اور مویشیوں کو خواہ برباد کرنا، اور دوسرے تمام وحشیانہ اور ظالمانہ افعال اسی تعریف میں آتے ہیں، اور حدیث میں ان سب کی ممانعت وارد ہوئی ہے۔ ناظرین، غور کریں کہ آیت کا منشا یہ ہے کہ قوت کا استعمال وہیں کیا جائے جہاں وہ ناگزیر ہو، اور اسی حد تک کیا جائے جتنی اس کی ضرورت ہو۔ ہم اللہ کے اس حکم کو دہرانا چاہیں گے کہ آیت کا منشا یہ ہے کہ قوت کا استعمال وہیں کیا جائے جہاں وہ ناگزیر ہو، اور اسی حد تک کیا جائے جتنی اس کی ضرورت ہو، اس لیے کہ قتل اگرچہ برا ہے مگر فتنہ اس سے بھی زیادہ برا ہے۔ یہاں فتنے کا لفظ پرسیکیوشن کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، اور مسجد حرام کے قریب جب تک وہ تم سے نہ لڑیں تم بھی نہ لڑو، مگر جب وہ وہاں لڑنے سے نہ چوکیں تو تم بھی بے تکلف انہیں مارو، کہ یہ ایسے کافروں کی یہی سزا ہے۔ پھر اگر وہ باز آ جائیں تو جان لو کہ اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ یعنی تم جس خدا پر ایمان لائے ہو اس کی صفت یہ ہے کہ بدتر سے بدتر مجرم اور گناہگار کو بھی معاف کر دیتا ہے جبکہ وہ اپنی باغیانہ روش سے باز آ جائے۔ یہی صفت تم اپنے اندر بھی پیدا کرو، اور تمہاری لڑائی انتقام کی پیاس بجھانے کے لیے قطعاً نہ ہو۔ یہاں باز آ جانے سے مراد کافروں کا اپنے کفر و شرک سے باز آ جانا نہیں مراد لیا گیا ہے، بلکہ فتنے سے باز آ جانا ہے۔ مشرک دوہریے ہر ایک کو اختیار ہے کہ اپنا جو عقیدہ رکھتا ہے رکھے، اور جس کی چاہے عبادت کرے یا کسی کی نہ کرے۔ اس گمراہی سے اس کو نکالنے کے لیے ہم اسے فہمائش اور نصیحت کریں گے، مگر اس سے لڑیں گے نہیں۔ لیکن اسے یہ حق ہرگز نہیں ہے کہ خدا کی زمین پر خدا کے قانون کے بجائے اپنے باطل قوانین جاری کرے اور خدا کے بندوں کو غیر از خدا کسی کا بندہ بنائے۔ اس فتنے کو دفع کرنے کے لیے حسب موقع اور حسب امکان تبلیغ اور شمشیر دونوں سے کام لیا جائے گا، اور مومن اس وقت تک چین سے نہ بیٹھے گا جب تک کفار اپنے اس فتنے سے باز نہ آ جائیں۔ بلا شبہ انسانی خون بہانا بہت برا فعل ہے، لیکن جب کوئی انسانی گروہ زبردستی اپنی فکری استبداد دوسروں پر مسلط کرے اور لوگوں کو قبول حق سے جبراً روکے، اور اصلاح و تغیر کی جائز و معقول کوششوں کا مقابلہ دلائل سے کرنے کے بجائے حیوانی طاقت سے کرنے لگے، تو وہ قتل کی بنسبت زیادہ سخت برائی کا ارتکاب کرتا ہے، اور ایسے گروہ کو بزور شمشیر ہٹا دینا بالکل جائز ہے۔ ناظرین، اس بات پر بھی نوٹ کریں کہ ہاں دلائل سے مقابلہ کرنے کی دعوت بھی دی گئی ہے، یعنی اگر کوئی اختلاف کرنا چاہے تو دلائل سے اختلاف کرے، پھر اگر وہ باز آ جائیں تو سمجھ لو کہ ظالموں کے سوا اور کسی پر دست درازی روا نہیں، اور جو تم پر دست درازی کرے تم بھی اسی طرح اس پر دست درازی کرو۔ البتہ اللہ سے ڈرتے رہو، اور یہ جان رکھو کہ اللہ انہی لوگوں کے ساتھ ہے جو اس کی حدود توڑنے سے پرہیز کرتے ہیں۔
احسان کا طریقہ اختیار کرو کہ اللہ محسنوں کو پسند کرتا ہے۔ ناظرین، آپ خود ہی غور کریں کہ ان آیات میں احسان اور دلائل سے اختلاف کی پیشکش کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ سیلف ڈیفنس کی اجازت بھی دی گئی ہے۔ ناظرین، سیلف ڈیفنس کو میں ایک بار پھر دہرانا چاہوں گی کہ اس معاملے میں بہتر تشریح قانون جاننے والے تو کریں گے ہی، مگر ایک معمولی انسان بھی یہ سمجھ سکتا ہے کہ سیلف ڈیفنس کی اللہ کے آگے کیا ہے، اور اس کا موازنہ دنیاوی قوانین سے بھی کر کے دیکھ لیں۔ سالار یوٹیوب چینل سے جڑنے کے لیے آپ تمام کا شکریہ۔